हिंदू धर्म में 10-10 साल प्याज कैसा टोकरी में सड़ते साहब, उससे भी बदतर है साहब। कोर्ट कचहरी को तुम जाके देखो क्या हालत है, क्या उनका परेशानी है। तो ये जो आरएसएस के लोग हैं ये बहुत आगे का सोच के करते साहब, हमको पता भी लगने नहीं देते। खास तौर पर तुम तो दुनिया के मालिक है, 7 समंदर से बढ़कर है, 7 समंदर से बढ़कर आपका दुनिया है। उन्हें खाली हिंदुस्तान का बादशाह होके या वजीर आजम होके अकड़ के फिर रहा साहब। तुम कितना अकड़ना साहब, सारा दुनिया तुम्हारे हाथ में है, काबा तुम्हारे हाथ में है। काबा तुम्हारे साथ रहने के बाद हाशमी साहब तुम क्यों डरना साहब। हम बकरी चराने वाले नहीं डर रहे, तुम कैसे डरते साहब। हम दलित लोग नहीं डर रहे। और तुमको आजादी मिलकर 1400 साल हो गए साहब, हमको आजादी मिलकर 70 साल हुआ साहब। और 70 साल में मैं जैकेट पहन के मुश्ताक मलिक साहब के सदारत में आपके सामने भाषण कर रहा हूं। अगर मेरे को भी 14 साल मिले तो इसलिए साहब आज मौका आ गया। आज दलित बैकवर्ड माइनॉरिटी लोग एक होना और जम के ऐसे मनोवादी लोगों आरएसएस वालों के खिलाफ में जम के लड़ना। हम एक अगर नहीं हो गए और हिंदुस्तान में ऐसे मिजाज ऐसे लोग ज्यादा तैयार होते साहब, इसलिए उनको खत्म करने के लिए उनको हिसाब किताब उनकी औकात क्या है अगर हम इस वक्त सब मिलकर अगर नहीं बताए तो कल के दिन हम मुश्किल में आते साहब। आज सोने का नहीं है, आज जागने का वक्त है। अगर अब हम जागे नहीं तो कल के दिन हम मुश्किल में आते साहब। और वो लोग बहुत होशियारी से क्या क्या की परेशानी। वजीर आजम रातों रात 500 का और 1000 नोट बदल सकता साहब, रातों रात हमारा इरादा और हमारा तकदीर बदल सकता क्या उन्हें? तकदीर तो अल्लाह ने लिखा है, रास्ता बताने वाला ऊपर है, तू है क्या थोड़ी। ऐसे 1000 बार तू 500 नोट 1000 नोट बंद करने से हमको हिम्मत हरा नहीं सकता। अरे वो तो तेरे आजू बाजू फिरने वाले परेशान है, हम कहीं को परेशान रहना साहब। एक 10 अरे हमको तो कई लोगों को अकाउंट की जरूरत नहीं है, हमारे को तेरी बैंक की तेरी जरूरत नहीं तो अकाउंट की क्या जरूरत है। मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जितनी सियासी पार्टी हैं, सेकुलर पार्टीज हैं, वो सब मिलकर के इन कम्युनल फोर्सेस का इस मुल्क में जवाब देंगे। और ये जो मौजूदा प्राइम मिनिस्टर साहब अपने आप को बहुत बड़ा रिफॉर्मिस्ट साबित करना चाहते हैं, शायद वो भूल रहे हैं सोवियत संघ के राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचोव ने भी ऐसी ही गलती करी थी। उनका मुल्क भी खत्म हो गया और उनकी पार्टी भी खत्म हो गई, लेकिन इस मुल्क का एक एक बाशिंदा इस मुल्क को खत्म नहीं होने देगा। इस मुल्क की एकजुटता के लिए, इस मुल्क की यूनिटी के लिए, इस मुल्क की यूनिटी इन डाइवर्सिटी के लिए उसको जो भी कुर्बानी देनी पड़े वो देगा। मैं इन्हीं अल्फाजों के साथ, इसी उम्मीद के साथ कि इंशाअल्लाह ना तो हमारी शरीयत में कोई मुदाखलत कर पाएगा और ना ही इस मुल्क में जो सो कॉल्ड 1 नेशन 1 लॉ की बात हो रही है ना वो नाफिज हो पाएगा। तो आपने जब अदालत में ऐसे लोगों को पहुंचा दिया है तो उनसे तवक्को क्या है? आप समझ लीजिए कि आप आग से खेल रहे हैं। यूसीसी कॉमन सिविल कोड मुसलमानों का सिर्फ मसला नहीं है, यह मुल्क के हर उस शहरी का मसला है जो हिंदुस्तान की प्लूरल कैरेक्टर के अंदर यकीन रखता है। जरा हिंदुओं को यह बता दीजिए, हमारे बिरादरान वतन को यह बता दीजिए कि जब कॉमन सिविल कोड आएगा तो हिंदू कोड बिल के अंदर जो टैक्स रियायत है जॉइंट फैमिली को, उसका क्या होगा? क्या आप वो टैक्स रिबेट खत्म करेंगे?
یہ ذرا بتا دیجئے، پھر ملک طے کرے گا کہ آپ کتنے سچے اور کتنے پکے ہیں۔ آپ یہ بتا دیجئے کہ آندھرا پردیش اور کرناٹک اور مہاراشٹر کے کچھ حصوں کے اندر جو سب سے زیادہ معتبر بیوی کا چناؤ ہوتا ہے وہ بھانجی سے ہوتا ہے۔ آپ بتا دیجئے کیا اس کے اوپر آپ تغین لگائیں گے؟ آپ یہ بتا دیجئے کہ ٹرائبلز کا کیا ہوگا، ان کے لیے کون سا قانون آپ لائیں گے؟ ہمارے او بی سی لیڈر یہاں پر ابھی تقریر کر رہے تھے، بہت اچھی بات انہوں نے کہی، یہ مسلمانوں کے نام پر پورے ملک میں مسلمانوں کو شیطان کے طور کے اوپر، دشمن کے طور پر پیش کرنا چاہتے ہیں۔ یہ خود شیطان ہیں، ان کی شیطانی جو حرکتیں ہیں برادران وطن سمجھ رہے ہیں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ ہندو اور مسلمان کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہندوستان کی وحدت کا مسئلہ ہے۔ جب کامن سول کوڈ کی آپ بات کرتے ہیں، آپ سے، ہم سے پہلے اس ہندوستان کا ہر شہری جو مسلمان نہیں ہے، جو پورے سوسائٹی کے اندر یقین رکھتا ہے، وہ کھڑا ہو جائے گا۔ آپ کو بس ایک کام کرنا ہے جو نظر عباس کہہ گئے اور جو دوسرے ہمارے علماء کرام کہہ گئے کہ صفوں میں اتحاد پیدا کر لیجئے۔ ابوالکلام آزاد جو 3 دفعہ صدر کانگریس آزادی سے پہلے رہے، یہ تاریخ ہے ہماری، اور آج ہماری تاریخ کو بدلا کر یہ آر ایس ایس والے جو 60 سال تک ترنگا جھنڈا ان کے آر ایس کے ہیڈ کوارٹر ناگپور پہ نہیں چڑھا، اور وہ ہمیں سوال کرتے ہیں کہ تو آپ کی شناخت بتاؤ، آپ کی دیش بھکتی بتاؤ۔ ارے وہ بےخوفو، تمہیں ہمیں ہماری دیش بھکتی کا بتائیں؟ یہ ایک مثال کافی نہیں ہے کہ عبدالکلام آزاد صاحب کی کہ اپنی اہلیہ بھی گزر گئے ہیں، تو یہ سرکار کے سامنے درخواست نہیں لگاؤں گا، وہ اللہ کی امانت اللہ نے لے لیا، یہ بس نہیں ہے آپ لوگوں کے لیے۔ تو ہمیں اس بات کو آگے رکھتے ہوئے کہ ایجوکیشن، تعلیم کو ساتھ جانا ہے، تو میں آج کے اس عظیم الشان جلسے کے صدر مشتاق ملک صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے کیونکہ ایک مرتبہ پرسنل لا کا یہ آ گیا کہ بھئی میٹنگیں نہیں ہونی ہیں، اس کے باوجود بھی پہلے سے اناؤنس ہو چکا تھا، تو انہوں نے میٹنگ کی اور یہاں پر شہنشین پر تمام مسلک کے علماء کرام یہاں جمع ہیں، تمام قائدین بھی جمع ہیں۔ تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ جب ملت کی بات آتی ہے تو ہماری سیاسی وابستگی سے بازو میں ہٹ کر قوم اور ملت کے لیے ہم سب ایک ہوں اور ایک آواز کے ساتھ لڑیں، اور سیکولرزم کو آگے بڑھانے کے لیے جو کانگریس پارٹی نے 60 سال حکومت کری، جب شاہ بانو کا کیس آیا، راجیو گاندھی نے رات کے 3 بجے اسی پارلیمنٹ کے اندر 2/3 میجارٹی کے ساتھ پرسنل لا عدالت کے فیصلے کو قدم کر دستور میں ترمیم کر کے یہ ثابت کر دیا کہ کانگریس پارٹی کبھی برداشت نہیں کریں گی کسی کے مذہبی آزادی کو ختم کرے۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آج کے اس مجمع میں یہ بات ہم لے جائیں۔ مودی جی آج آپ کو حیدرآباد آواز دے رہا ہے کہ آپ کو یہ چیلنج کر رہا ہے کہ آپ اتنی بڑی جرت مت کرو، آپ ورنہ نیست و نابود ہو کے رہ جائیں گے۔ کئی لوگ آئے اور چلے گئے، آپ کو بھی اسی طرح جانا پڑے گا۔ اب رہا نوٹوں کا معاملہ، دیکھیے 2000 روپے کی نوٹ لگائے، اس میں 2000 روپے اردو بھی نہیں لکھ سکے بیچارے، 2000 کے بجائے 2 بازار لکھ دیا، 1000 کو بازار۔ خیر، ہمارے اس وقت 2 پلیٹ فارمز ہیں اتحاد کے، ایک مسلم پرسنل لا کے تحفظ کے لیے ایک پلیٹ فارم ہے، اس کا نام ہے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ۔ جماعت اسلامی ہند آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی ابتدا سے رکن رہی ہے اور اس کے فیصلوں میں اس کا ساتھ ہے، اور آج بھی جماعت اسلامی ہند آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ جو کہے گا ہم وہ کریں گے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اگر یہ کہے کہ ہمیں دستخطی مہم چلانا ہے، ارے دستخطی مہم سے کیا ہوگا؟ لوگ کہہ رہے ہیں دستخطی مہم سونامی ہے۔
آپ 50,000 فیک سگنیچرز لے کر پیش کرتے ہیں، انشاءاللہ ہم 25 کروڑ سگنیچرز لے کر پیش کریں گے آپ کے سامنے۔ اسٹیٹ میں امن اور بہت ضروری ہے، امن سے ہی زندگی بنتی ہے۔ تو جس طرح ہم ترقی کرنا چاہتے ہیں، جس طرح ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، تو امن کی بہت ضرورت ہے۔ جب حکومت آپ کے ساتھ ہے، جب مشتاق ملک صاحب مجھ سے ملے، میں ایک ہی بات کہا، مشتاق بھائی ہمارے چیف منسٹر شریعت میں کوئی مداخلت نہیں چاہتے ہیں، نہ ہم کسی کو اس کی اجازت دیں گے کہ شریعت میں مداخلت کرے۔ جہاں حکومت سے لیٹر بھی آیا ہے چیف منسٹر کو، ہم پورا اس میں کلیئر ہم کو بتا دیں گے، اور آلریڈی ہم بتا بھی چکے ہیں راجناتھ سنگھ صاحب کو جو ہمارے ہوم منسٹر ہے کہ اس معاملے میں ہاتھ مت ڈالیے، آپ ہاتھ ڈالیں گے تو ہاتھ جل جائیں گے آپ کے، کیونکہ مسلمان اس کو برداشت نہیں کریں گے۔ تو میں تمام بھائیوں سے یہی کہنا چاہتا ہوں، حکومت آپ کی ہے اور آپ کے ساتھ ہے، اور یہ سیکولر حکومتوں کو جہاں بھی ہے آپ انہیں طاقت بخشنا چاہیے، اور ان لوگوں کو جو فرقہ پرستی کا مظاہرہ کرتے ہیں یا ہمیں تقسیم کرنا چاہتے ہیں ان سے بچنا چاہیے۔ کرنا قوت بازو سے بھی بہت سے مسائل حل ہوتے ہیں، یہ سب جانتے ہیں کہ اس ملک میں مسلمانوں کے پرسنل لا کو بدلنا ممکن نہیں ہے۔ یہ گھاس نہیں کھاتے ہیں، یہ بھی ہماری طرح دانا کھاتے ہیں۔ انہوں نے اگر اپنی ماں کا دودھ پیا ہے تو ہم نے بھی ماں کا دودھ پیا ہے۔ یہ بھول جاتے ہیں گزشتہ یو پی میں بی جے پی کی حکومت تھی، ایک سیاہ بل آیا تھا مذہبی عبادت گاہوں کی تعمیر کے سلسلے میں، جس کا سب سے زیادہ نقصان مسلمانوں کو پہنچنے والا تھا۔ دلی کے اندر رام لیلا گراؤنڈ میں جمعیت علماء نے 10 لاکھ مسلمانوں کو جمع کیا اور اس بل کے سلسلے میں اپنے احساسات کا اظہار کیا، اور آخر میں فدائے ملت رحمۃ اللہ علیہ کھڑے ہوئے اور یہ فرمایا کہ بل یو پی اسمبلی سے پاس ہو کر صدر جمہوریہ کے دستخط کے لیے آیا ہے، ابھی صدر جمہوریہ نے دستخط نہیں کیے ہیں، ابھی وہ ہندوستان کا قانون نہیں بنا ہے، اس لیے قانون کو توڑنے کی شکلیں ابھی ہم آپ کو نہیں بتائیں گے۔ یہ 5 آدمی ہیں جن پر قوم اعتماد کرتی ہے، یہ مجمع ان کو اختیار دے دے کہ اگر اس ملک میں یہ قانون بنتا ہے تو اس قانون کا مسلمان کس طرح دھجیاں اڑائے گا اور جوتے کی نوک پر پھینکے گا۔ مجمع نے اجازت دی، آج تک وہ بل سرد خانے میں ہے، پھر ان کی ہمت نہیں ہوئی۔ تھوڑا سا اپنے شعور کو بیدار رکھیے، نگاہیں کہیں ہیں، نشانہ کہیں ہے۔ صورتحال اس وقت یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں بی جے پی کی اکثریت ہے، راجیہ سبھا میں اکثریت نہیں ہے، وہ کوئی قانون نہیں بنا پا رہے ہیں۔ یو پی ایک ایسا صوبہ ہے جہاں تقریباً 403 اسمبلی کے ممبران منتخب ہوتے ہیں، اگر وہاں وہ جیت جاتے ہیں تو پھر راجیہ سبھا میں اکثریت جو ہے ان کو حاصل ہو جاتی ہے، پھر وہ قانونی طور پر کوئی قانون بنا سکتے ہیں۔ یہ بھی ایک مسئلہ ہے۔ اس سلسلے میں جو اس موقع پر طلاق ثلاثہ اور تعدد ازدواج کے مسئلے کو اٹھایا گیا، جتنا جاننا چاہیے ان کی اس جہالت کا فائدہ اٹھایا جائے تو تم دنیا کے قانون کے ماہر ہو سکتے ہو، ڈاکٹر بن جانے سے اسلام کے پروفیسر نہیں بن جاتے۔ اپنی حیثیت میں رہتے ہوئے قانون اسلام کی بات آئے تو اس کے ماہرین سے رجوع کر لو، تاکہ تم اللہ کی شریعت میں دخل اندازی کرنے والے یا دخل اندازی کا موقع دینے والے نہ بن سکو۔ اس لیے رسول پاک علیہ السلام نے علم کی طرف ہمیں توجہ دلائی ہے، شریعت نے علم کی بات کہی ہے، اور اختلافات کی بات ہو رہی ہے۔ یاد رکھیے گا، مسلمان بحیثیت کلمہ گو کے پہلے بھی متفق تھے، آج بھی متفق ہے، قیامت تک متفق رہیں گے۔ اختلاف کی بات کرنا یہ خود بھی میں سمجھتا ہوں کہ دانشمندی کی علامت نہیں ہے، اس لیے کہ علمی اختلاف یہ ختم کیسے ہو سکتا ہے؟ دلیل اور قوت کی بنیاد پر، استدلال کی بنیاد پر۔ علماء کے درمیان اختلاف جو ہو سکتا ہے وہ ان کی اپنی رائے کی بنیاد پر ہے، دلیل سے افہام و تفہیم کی بنیاد پر ہے، لیکن اس کے باوجود مشترکہ قدروں کے لیے اختلاف کے باوجود سنی سنی رہے گا، شیعہ شیعہ رہے گا۔ مگر بات آتی ہے شریعت مطہرہ پر حملہ کرنے کی تو شیعہ دیکھ کر کوئی سنی یہ نہیں کہے گا کہ مسئلہ شیعہ کا ہے میں کیوں آؤں گا، یا سنی کا ہے شیعہ کہے گا میں کیوں آؤں گا، نہیں، بات کلمہ طیبہ کی آتی ہے تو اب
अपनी तमाम तवानाइयों को सर्व करने का जज्बा रखता है। और जाते हुए मेरी बात सुनो, बराए फतह पहली शर्त है साबित कदम रहना, जमात का बहम रखना, जमात का बहम रहना। फलक टूटे, जमीन फट जाए, मौत आए कि दम निकले, मगर हरगिज नहादी की इताअत से कदम निकले। यही नस्रुम मिन अल्लाह का उसूले जाविदानी है, यही इस्लाम की शर्ते हुसूले कामरानी है। देना चाहता हूं, हिंदुस्तानी पेपर्स के मुताबिक एनालिसिस करने के बाद हमें पता चला है कि हिंदुस्तान में 18 करोड़ मुसलमान बसते हैं। ये हमें कहते हैं कि आप तलाक की शरह आप में ज्यादा है, आप औरतों को ज्यादा तलाक देते हैं। ये बताना चाहता हूं, एनालिसिस है कि 18 करोड़ अगर मुसलमान हिंदुस्तान में बसता है तो उसमें 7 करोड़ शादीशुदा हैं, 7 करोड़। और 7 करोड़ में से केसेस चलने वाले 2,69,790 केसेस चल रहे हैं कोर्ट के अंदर। ये पूछना चाहता हूं ये लोगों, ये 2,69,790 केसेस जो चल रहे हैं, जानते हैं उसमें 80% सिर्फ पैसे के लिए केस लड़े जा रहे हैं। 80% सिर्फ पैसे के लिए केस लड़े जा रहे हैं। ए मेरे प्यारे, उन 50,000 80% लोगों को हटा दो, उन 20% को देखो। 2,69,790 में से अगर 20% को देखोगे तो मुश्किल से 50 या 55,000 की तादाद लोगों की होती है। इन 55,000 लोगों के लिए तुम 30 करोड़ मुसलमानों के दिलों को अगर मजरूह करोगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला ये मैदानों से ये मुसलमान निकलकर ईमानों तक पहुंचकर पार्लियामेंट का घिराव करेंगे और बता देंगे कि जब तक जिएंगे हम रसूलुल्लाह का नारा लगाते रहेंगे और तहफ्फुज़ नामों से शरीयत के लिए अपनी जान भी कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाएंगे। जान से बढ़कर। अब रही बात है कि ये जो एक्स्ट्रा सिविल कोड की बात है, कि एक्स्ट्रा सिविल कोड इतना आसान बात है? अरे भाई साहब, पहले मैं बीजेपी और मोदी को कहूंगा कि पहले हिंदू सोसाइटी में वो लागू करें एक्स्ट्रा सिविल कोड, क्योंकि यहाँ आपके पास कई ट्राइबल्स हैं, ऐसे लोग हैं जिनके अलग अपने कोड्स हैं। कसरत वजूद को बरकरार रखना चाहिए। ये अजीमुशान इज्तिमा इन मुहिब्बान वतन को दावत शऊर देता है कि वो मुल्क की मतनू तहजीब को बचाने के लिए, डाइवर्स तहजीब को बचाने के लिए कमर बस्ता हो जाए। कि बड़ा कोऑपरेट किया पुलिस ने। तो ये कि आखिरी जो बात कहना चाहता हूं, मेरे भाई, हम शरीयत की बात तो बहुत धूम से करें, नारे लगाए, जान से बढ़ के हमारी शरीयत। और हैदराबाद को यह एजाज है कि जान से बढ़कर हमारी शरीयत का नारा पूरे मुल्क के एहतजाजी रैलीज में, जलसों में गूंज रहा है। तो ये दक्कन की सरजमीन को एजाज है कि आपने सबसे पहले ये नारा लगाया, आपने सबसे पहले ये नारा लगाया, जान से बढ़कर हमारी शरीयत। हमने पार्लियामेंट की फोटो के साथ जान से बढ़कर हमारी शरीयत का नारा समझिए के साथ दिया। वो सोशल मीडिया पर फला पर बहुत चला और अल्लाह का करम है कि दक्कन से निकली हुई ये आवाज पूरे हिंदुस्तान की समझिए आवाज बनी। लेकिन मेरे भाई, हैदराबाद जहां ये चीजों में भी अल्लाह का एहसान, हबीब पाक का सदका है कि आगे रहा है। और शरीयत के मसले पे मीडिया ने लिखा कि हैदराबाद हब हो गया, हैदराबाद शरीयत का हब हो गया है। मुल्क में कहीं इतना एहतजाज नहीं हुआ।